اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں میاں بھائی. ہمارے ایک سبسکرائبر انہوں نے کہا جی جلیبی کھانے کا کمپٹیشن کریں. جلیبی کھانے میں آج کمپٹیشن ہوگا، ایک سائڈ پہ ایک کوچا بیٹھے گا، دوسری سائڈ پہ دو کوچا بیٹھے گا. کوچا بھائی تیار ہے؟ تیار ہے. کوچا بھائی پیار سے کہتے ہیں آپ نے غصہ نہیں کرنا، کمنٹ سیکشن میں یہ نہ ہو کہ سارے پٹھان میرے اوپر غصہ نکالو. غصہ تو نہیں کیا بھائی کوچے کا؟ 786 گروپ کے یہ دو ممبر ہیں جی، اور یہ دونوں بھائی کھائیں گے، اور دوسرا پلیئر وہ اکیلا بیٹھ کے ان کے مقابلے میں کھائے گا جی. تیار ہو جانے کے لیے کریں شروع جی. ایک دو تین ٹائم شروع جی. پانی پینا چاہے پی سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے. واہ بلے کیا بات ہے بھائی، تالیاں بھائی تالیاں جی. کیا کہہ رہے جی، شاباش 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 شاباش. نیچے نہیں گرائے گا بھائی. دلا وہ پما کرتا وہ ورکا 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 لکھا بولے لکھا ورکا شاباش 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 ورکا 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 شاباش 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 اور سنا سلیم ہو تو کتا کتا گئی چھپ کرا یار چھپ کرو جھرکا والا جھرکا والا کیا بات ہے جی. ایک منٹ دس سیکنڈ ہوئے ابھی صرف بھائی. ہان بھائی کہتا منہ سے نیچے ہوگا تو کروں گا یار، کیا شور مچایا اوپر میرے کھڑا ہو گیا بھائی. ابھی تک تو زیادہ مان لگ گیا، ڈیڑھ منٹ ہو گیا. ہنسنا منع بھائی، ہنسے گا تو کام نہیں چلے گا. شل سیکنڈ ہو گیا بھائی. بولے گرم دے گرم ٹھنڈا دے ٹھنڈا دے. گندے اشارے نہیں کرو بھائی، جلدی جلدی کرو جلدی کرو. خان صاحب کیا ہوا؟ شوکل ہی ایسے اشارے نہیں کرو بھائی. اس کو بولو ادھر آ جاؤ، اس کو بولو ادھر آ جاؤ. احمد آیا چھوٹا میاں بڑا میاں. دو منٹ دس سیکنڈ ہو گیا بھائی. ون کے جی جلیبی کھانے کا کمپٹیشن ہے بھائی آج. یہ دو بندے کھائے گا. اگر تمہارا پیٹ فل ہوگا تم کسی اور کو بھی بٹھا سکتے ہو، جاؤ تمہارے لیے آفر ہے بھائی جان. دو پتے پیچس کا گولی بھی لے کر کہتا ہے پیچس والا گولی بھی لے کر آؤ اور بڑا پیمپر بھی لے کر آؤ. دو دل تین منٹ ہو گیا بھائی، تین منٹ ہو گیا تمہارا. جلدی کرو جلدی کرو، جیسے مرضی کہ. شاباش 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 رکھا بھائی. دلا دیشے تین منٹ بیس سیکنڈ ہو گیا بھائی. ساڑھے تین منٹ ہو گیا ہان بھائی، جلدی کرنا پڑے گا بھائی. گلاس پڑی بھائی، ان کو سارا پنجابی آتا بھائی. کوئی بات نہیں، کھانا کھائے گا یار. مشوق علی ان کو ڈسٹرب نہیں کرو، کھاؤ کھاؤ اس کو کھاؤ. منہ خالی کرے گا تب بند کروں گا بھائی، منہ خالی کرے گا تب وہ روکوں گا. ایک کا خالی ہوگا تمہارا منہ خالی کرے گا بھائی. چار منٹ پندرہ سیکنڈ جی، پہلی ٹیم نے کھایا جی. دوسرے چیلنجر آگے ہیں جی، اس کا مرونڈا بنا رہے ہیں جلیبی کا. مشوق علی بھائی
آج پھنس گیا بھائی تم دو پٹھان ہے بھائی اوپر تمہارے کھڑا ہو گیا اب تم کو یہ لگائے گا پشتوں میں جھکتے ہیں ہاں بھائی یار یہ گلاس پانی والا پکڑ دو گر نہ جائے پانی شروع کرے بھائی کرو جوا دعا در شروع کا واہ کیا بات ہے مولوی ولوا بیس سیکنڈ ہو گیا مشوق علی چار منٹ پندرہ سیکنڈ سے پہلے پہلے سارا جلیبی کھانا ہے بھائی کیا بات ہے جی کیا کہنے بھائی مشوق علی کے بھائی آج بڑی اچھی سپیڈ لگا رہے ہیں مشوق کیا ہائے چیتی کر رہے دو اس کو سپورٹ کرو ذرا یو مینٹم تر وہ سنا دے پورا ڈکا ڈکا واتے اس مڈ ڈکا تیرے دیور اور مڈ بیٹھا مجھے یہ پنجابی زبان نہیں بول رہے پشتو زبان بول رہے ہیں ان کا کوئی کھچر مچر کا سمجھ نہیں لگ رہا ہے لیکن یہ سمجھ رہا ہے کہ مشوقے کو کہہ رہے ہیں کہ جلدی کھاؤ ٹائم توڑا تمہارے پاس ایک منٹ پورا ہو گیا بھائی بلے بھائی بلے بھائی بلے بھائی تالی ذرا تالی مجھوک کریے جی کیا بات ہے مجھوکیا ایک طرف اکیلا آدمی ہے اور ایک طرف دو بندے کھا رہے تھے بھائی آئے آئے جلیبی ہے جلیبی مزہ آ رہا بھائی بڑے پیمپر کا بندوبست کیا بھائی پیمپر لے آؤں چاچا پکوڑے میں کتنا ٹائم ہے دو تھالا کٹ رہے پکوڑے دو منٹ پورے ہونے والا بھائی مشوق علی حلوے والا مولوی حلوے والا اس کا ایک ویڈیو آ رہا ہے حلوے والا اس میں حلوے کا اس نے خچر نچر کیا ہوا بھائی ہائے مشوق علی ہائے مشوق علی کڑ کڑ کی آوازیں آ رہی ہے بھائی دانتوں کے کپ کپا لیں گے جرکاوا ڈھائی منٹ ہو گیا جب تم پانی ڈالو بھائی جب تمہارا دل کرے تم چھوڑ بھی سکتے ہو کوئی پابندی نہیں ہے مشوق علی اس کا دل نہیں کر رہا ہے جیتے گا چھوڑنے والا آدمی نہیں ہے اچھا بھائی دبنج پیپ دے دبنج پیپ یہ چیلنج کرے گا اس کے بعد پکوڑی بھی کھائے من ہزار کا ہو یار تالیا جی تالیا ڈھائی منٹ ہو گیا بھائی دو منٹ پچاس سیکنڈ ہوگا سوری بھائی مشوق علی تین منٹ ہونے والا ہے تین منٹ پورا ہو گیا بھائی آخری بھائی تمہارے پاس سوا منٹ ہے جرگاوا جرگاوا گٹائی جرگاوا ایک منٹ پورا رہ گیا بھائی بس یہ جلیبیاں جیسے مرضی کھا سکتا ہے اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے اس کو تکنیک سمجھ نہیں آیا اس نے کچومر کیا جلیبی کا لیکن اس کو تکنیک سمجھ میں نہیں آیا بھائی ساڑھے تین منٹ ہو گیا مشوق علی پینتالیس سیکنڈ باقی چالیس باقی رہ گیا بھائی آدھا منٹ باقی ہے بھائی سپیڈ بڑی اچھی بھائی مقابلہ بڑا ٹکر کا کیا بھائی نے اگر اس کے ساتھ ایک پلیئر یہ اور لیتا تو یہ ون کر سکتا تھا بھائی چار منٹ پورا ہو گیا مشوق علی آخری پندرہ سیکنڈ ہے تمہارے پاس آخری لاسٹ سیکنڈ بھائی آخری پانچ سیکنڈ ہی چار تین دو ایک ٹائم اپنی خواہان گروہ
ग्रुप के बंदे पठान भाई जीत गए हैं। कवाहान अभी कुछ देर तक आ जाएगा, उसका जश्न भाई इस वीडियो के बाद में दिखाया जाएगा, क्योंकि कवाहान को पता लेट चला है कि उसका टीम जीत गया है। अब वो उधर से भागता हुआ आएगा जैसे गोला भागता भाई। ये भाई अपना इनाम है और कवाहान से आज भाई हमारी जान छुड़ा देना भाई। ठीक है जी कवाहान, तुम हमारी वीडियो देख रहे हो भाई, तुम हीरो है, तुम सनी देओल है, तुम अक्षय कुमार है, तुम सुनील शेट्टी है, तुम धर्मिंदर है। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को मैक्सिमम शेयर कर दीजिए। पठान सारे भाई हैं भाई, किसी पठान की दिलदारी हो तो माजरत चाहते हैं। इसी के साथ ही आपसे जा चाहेंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद।